मखसूस नशिस्तों पर अरकान की हल्फ बर्दारी के बाद खैबर पख्तूनख्वा का ऐवान मुकम्मल। सेनेट इलेक्शन के लिए इलेक्टोरल कॉलेज पूरा हो गया। सेनेट की 11 नशिस्तों पर इंतखाब आज होगा। 25 उम्मीदवार मैदान में होंगे। पीटीआई हुकूमत और अपोजिशन मिलकर तहरीक इंसाफ के नाराज उम्मीदवारों के खिलाफ इलेक्शन लड़ेंगे। मुआहिदे के तहत 6 नशिस्तें हुकूमत जबकि 5 अपोजिशन को मिलेंगी। 145 अरकान असम्बली वोट कास्ट करेंगे। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर का कहना है कि कोशिश है कि पार्टी में इत्तेहाद रहे। अगर हालात ऐसे ही रहे तो वो बानी पीटीआई से मंगल को मुलाकात की कोशिश करेंगे। अली अमीन गंडापुर ने हिकमत अमली के तहत मखसूस नशिस्तों पर मुंतखब अपोजिशन अरकान को असम्बली से हल्फ ना उठाने दिया। फिर उसी अपोजिशन के साथ सेनेट नशिस्तों के मुआहिदे पर इजलास कर लिया। मुआहिदे की पासदारी का ऐलान कर दिया। मखसूस नशिस्तों पर हल्फ के लिए अपोजिशन पेशावर हाई कोर्ट पहुँच गई। अदालती हुक्म पर गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने अरकान से हल्फ ले लिया। वज़ीर आला ने इस हल्फ को गैर आइनी करार दिया। अदालत जाने का ऐलान कर दिया। कहा वज़ीर आला या स्पीकर सूबाई असम्बली इनकार करे तो चीफ जस्टिस किसी को नामजद कर सकते हैं। स्पीकर ने हल्फ लेने से इनकार नहीं किया। कोरम मुकम्मल ना होने पर इजलास मुलतवी किया है। इससे पहले हल्फ के लिए बुलाया गया केपी असम्बली का इजलास कोरम पूरा ना होने पर 24 जुलाई तक मुलतवी कर दिया गया। जियो न्यूज़ से गुफ्तगू में वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर ने कहा उन्होंने पहले ही कहा था वो छीनी गई नशिस्तों पर हल्फ नहीं उठाने देंगे। वो अपनी बात पर कायम रहे। उन्होंने ऐसा ही किया और असम्बली का कोरम पूरा नहीं होने दिया। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने वज़ीर आला का रवैया शर्मनाक करार दे दिया। फैसल करीम कोटी ने कहा तहरीक इंसाफ की सूबाई हुकूमत ने एक बार फिर जमहूरी अमल का मजाक उड़ाया। मखसूस नशिस्तों पर हल्फ उठाने वाले अपोजिशन के 25 अरकान आज सेनेट इलेक्शन में वोट कास्ट कर सकेंगे। स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली बाबर सलीम स्वाति का चीफ जस्टिस पाकिस्तान को ख़त। कहा मखसूस नशिस्तों पर हल्फ बर्दारी के लिए चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट के अहकामात गैर कानूनी हैं। पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने हल्फ बर्दारी के मामले में आइन से तजावुज़ किया। अदलिया मुक़न्ना और इंतज़ामिया को मुतय्यन आइनी हुदूद में रहते हुए काम करना होता है। अरकान असम्बली की हल्फ बर्दारी का इख्तियार सिर्फ स्पीकर को हासिल है। कोई फार्मूला जो हमारा डिसाइड हुआ है, खान साहब ने जो डिसीजन किया है उसके मुताबिक इंशाअल्लाह गवर्नर हाउस में होने जा रहा है। हाँ वो तो ज़ाहिर बात है क्योंकि यहाँ पे असम्बली में हो नहीं सकता ना, असम्बली अभी हो नहीं रही, तो इसलिए जो ऑर्डर है अदालत को उसके मुताबिक वहाँ पे हो जाए। नाराज उम्मीदवारों के साथ क्या करेंगे जो अभी देखिए वो तो पार्टी फिर अपना एक्शन लेगी क्योंकि देखिए ये इमरान खान साहब का फैसला है और इमरान खान साहब के फैसले से नफी करना इमरान खान साहब के हुक्म की नफी है। वो तो फिर पार्टी जो भी है, पार्टी जो भी डिसीजन लेगी, जो भी उसके ऊपर कोई एक्शन लेगी तो पार्टी का फैसला होगा। अपोजिशन से मुआहिदे की पासदारी करेंगे। फार्मूला वही है जो तय हुआ है और जो खान साहब का फैसला है। अपोजिशन के साथ इजलास के बाद वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की जियो न्यूज़ से गुफ्तगू। कहा बानी ने हिदायत दी थी कि बिला मुकाबला सेनेटर्स मुंतखब कराने के लिए पार्लिमानी पार्टी और पॉलिटिकल कमेटी फैसला करे। दोनों फोरम्स पर बिला मुकाबला सेनेटर्स मुंतखब कराने की मंजूरी दी गई। हुकूमत को 6 और अपोजिशन को 5 नशिस्तें मिलेंगी। बानी पीटीआई ने जिन 6 उम्मीदवारों की फहरिस्त की मंजूरी दी वही पार्टी के उम्मीदवार हैं। बानी के फैसले की नफ़ी उनके हुक्म की नफ़ी है। नाराज अरकान बानी का फैसला नहीं मान रहे, उनके खिलाफ कार्रवाई का फैसला पार्टी करेगी। वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी ने कहा है कि सेनेट इलेक्शन से मुत्ताल्लिक़ केपी में जो सूरत हाल है वो उनकी अपनी पैदा करता है। सेनेट का हाउस पीटीआई वालों की वजह से नामुकम्मल है। केपी असम्बली को नामुकम्मल करना, सेनेट हाउस को मुकम्मल ना होने देना बहुत बड़ा जुर्म है। पीटीआई की सियासी गलती का फ़ायदा दूसरी जमातों को हुआ। पीटीआई ने हमेशा सेनेट के टिकट अरबपति अफराद को दिए। कानूनी गलतियों का नुकसान खुद पीटीआई को हुआ। नून लीग के सेनेटर इरफान सिद्दीकी का कहना है कि पीटीआई ने एक बार फिर साबित किया कि उसका आइनी तकाज़ों और जमहूरी रिवायात से कोई ताल्लुक़ नहीं। ये वही गैर आइनी और गैर जमहूरी रवैया है जो बानी पीटीआई ने अदम एतमाद से बचने के लिए इख्तियार किया। ये जमात सिर्फ सड़कों, चौराहों, हंगामों और पुरतशद्दुद एहतजाज के लिए बनी है। पीटीआई के नाराज सेनेट उम्मीदवार वकास और अगजई कागजात नामजदगी वापस लेने पर रजामंद। कहा कागजात वापस लेने का मकसद ये नहीं कि अपने नजरिए से पीछे हटा,
बैरिस्टर गौहर सलमान अकरम राजा ने यकीन दिलाया कि नाम बानी PTI ने ही फाइनल किए। अली अमीन गंडापुर का कहना है कि वकास और अक्सई ने पार्टी के मफाद को देखा। नाराज PTI रहनुमा शाद हुसैन का भी सेनेट इंतखाबात से दस्तबरदारी का ऐलान, कहा फैसला बानी PTI और पार्टी क़यादत के फैसले की रोशनी में किया। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने कहा है कि आज सेनेट इलेक्शन वज़ीर आला KP के खिलाफ अदम एतमाद की रिहर्सल होगा। जिनका अपने नामजद करदा उम्मीदवारों पर बस नहीं चल रहा, उनका MPS और मुआहदे पर अमल दरामद के लिए बस कहाँ चलेगा। जियो न्यूज़ के प्रोग्राम नया पाकिस्तान में गुफ्तगू। सीरीज के पहले T20 में बांग्लादेश के खिलाफ पाकिस्तान की ना बैटिंग चली ना बॉलिंग। ग्रीन शर्ट्स के बैटर्स पूरे 20 ओवर्स भी ना खेल सके। आखिरी ओवर में 110 रन बनाकर आउट हो गए। फ़खर ज़मान ने सबसे ज़्यादा 44 रन बनाए। अब्बास आफरीदी ने 22 और मोहम्मद नवाज ने 17 रन स्कोर किए। तस्कीन अहमद ने 3, मुस्तफिजुर रहमान ने 2 खिलाड़ियों को आउट किया। जवाब में बांग्लादेश ओपनर परवेज इमोन ने 56 रन की नाकाबिले शिकस्त इनिंग्स खेलकर टीम को फतह दिलाई। 7 विकेटों से पाकिस्तान को हरा दिया। तौहीद रदाई ने 36 रन बनाए। 3 मैचेस की सीरीज में बांग्लादेश को 1-0 की बढ़तरी। मरी में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, नून लीग के कायद नवाज शरीफ, वज़ीर आला मरीम नवाज की अहम कौमी उमूर पर मुशावरत। ज़राए के मुताबिक शरीफ फैमिली के दीगर अफराद भी मुशावरती अमल में शामिल थे। नवाज शरीफ की अवामी बहबूद के मंसूबों को तरजीह देने की हिदायत। नवाज शरीफ ने वज़रा और वजारतों के एहतसाब की पॉलिसी को भी सराहा। मुशावरती इजलास में वफाकी और पंजाब काबीना में रद्दबदल और तोसी पर भी गौर। मानसून की बारिशों की वजह से अवाम के जान माल के नुकसान पर इज़हार अफसोस। नवाज शरीफ ने मुतासरा खानदानों के लिए रिलीफ पैकेज की हिदायत भी जारी की। नवाज शरीफ की महंगाई कंट्रोल करने के लिए सख्त इक़दामात और प्राइस मैकेनिज्म बनाने की हिदायत। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की काबुल में अपने अफगान हम मनसब सिराजुद्दीन हक्कानी से मुलाकात। 2 तरफ़ा ताल्लुकात, इंसदाद दहशतगर्दी, दरअंदाजी और कलअदम तहरीक तालिबान के हवाले से तबादला ख्याल। पाक अफगान बॉर्डर मैनेजमेंट और दहशतगर्दी के खात्मे के लिए बाहमी ताउन मजबूत करने पर इत्तफाक। पाक अफगान सरहद की मौसर मैनेजमेंट, मनशियात की रोकथाम और सरहद पार नकलो हरकत को मुनज़्ज़म करने के तरीक़ाकार पर भी बातचीत। पाकिस्तान में गैर कानूनी तौर पर मुक़ीम अफगान शहरियों की वतन वापसी के अमल पर भी गुफ्तगू। वज़ीर दाखिला ने कहा दहशतगर्द तंजीमें फ़साद और अदम इस्तेहकाम का बाइस बन रही हैं, मिलकर रोकना होगा। पाकिस्तान अफगानिस्तान के साथ बरादराना और देरपा ताल्लुकात का ख़्वाहां है। बलूचिस्तान के ज़िला क़ला अब्दुल्ला में 2 क़बाइल में तसादुम, फायरिंग से 6 अफराद जाँ बहक। फ़रीक़ैन का भारी हथियारों का इस्तेमाल, वाक़े की वीडियो वायरल। डिप्टी कमिश्नर के मुताबिक तसादुम रुकवाने के लिए FC तलब। बलूचिस्तान में खातून और मर्द का बहिमाना कत्ल, वीडियो वायरल। वज़ीर आला सरफराज भुट्टी का नोटिस। तर्जुमान हुकूमत बलूचिस्तान शाहिद रिन ने कहा है कि वीडियो में नजर आने वाला एक शख्स गिरफ्तार हो गया है, बाकी भी गिरफ्तार होंगे। गैर मुसद्दक़ा इत्तलात के मुताबिक ईद उल अज़हा के करीब का वाक़या है, अब तक लाशें बरामद नहीं हुई। इलाके में इस वक्त CTD और पुलिस एहलकार मौजूद हैं। दोनों फैमिलीज़ की जानिब से वाक़े को रिपोर्ट नहीं किया गया। वीडियो में नजर आने वाले अफराद की शनाख्त के लिए डेटा नादरा भेजा गया। बाइक पर नजर आने वाले नंबर भी एक्साइज डिपार्टमेंट भेजे गए। रियासत मुद्दई बन रही है, मुल्ज़िमान के खिलाफ कार्रवाई होगी। शेवन पीपल्स पार्टी की वाक़े की मजम्मत, कहा कत्ल में मुलव्वस मुजरिम भी दरिंदे हैं, किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। उम्मीद है मुजरिमों को जल्द कानून की गिरफ्त में लाया जाएगा। हुकूमत बलूचिस्तान के लिए यह कत्ल एक टेस्ट केस होना चाहिए, ये सिनफी दहशतगर्दी है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है जिन लोगों ने रियासत के खिलाफ बंदूक उठाई हुई है वो पहले इस निज़ाम के खिलाफ आवाज़ उठाएं जो आपके आस पास राइज है। सारा पाकिस्तान आपके साथ खड़ा होगा। तहरीक इंसाफ की बलूचिस्तान में खातून और उसके शौहर के कत्ल की मजम्मत। बयान में कहा कि ऐसे वहशियाना वाक़यात पर संजीदा इक़दामात बलूचिस्तान में पीपल्स पार्टी हुकूमत की तरजीहात में नहीं। कातिलों को इंसदाद दहशतगर्दी क़वानीन के तहत सख्त से सख्त सज़ा दी जाए। ऐसे सरदारी फैसलों और जिरगों को फौरी ख़त्म किया जाए। ख़वातीन के हक़ ज़िंदगी और आज़ादी को आइनी तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। हालिया मानसून बारिशों में हलाक अफराद की तादाद 203 हो गई, जबकि 565 अफराद जख्मी। मरने वालों में 97 बच्चे और 37 ख़वातीन शामिल हैं।
NDMA کے مطابق سب سے زیادہ اموات پنجاب میں 123، خیبر پختونخوا میں 41، سندھ میں 21، بلوچستان میں 16، جبکہ اسلام آباد اور آزاد کشمیر میں ایک ہلاکت رپورٹ ہوئی۔ NDMA کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں میں بارش سے کوئی ہلاکت نہیں ہوئی۔ گلگت بلتستان میں 3 افراد زخمی ہوئے۔ حافظ آباد میں پنڈی بھٹیاں سے ملحقہ درجنوں دیہاتوں میں برساتی پانی اب تک موجود۔ متاثرہ دیہاتوں میں بجلی کی سپلائی بھی کئی دن سے معطل۔ مکینوں کی مویشیوں اور سامان کے ہمراہ محفوظ مقامات پر منتقلی جاری۔ گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ کالج حافظ آباد کا گراؤنڈ بھی پانی سے ڈوبا ہوا ہے۔ متاثرین کا کہنا ہے کہ مقامی انتظامیہ کی جانب سے امدادی کارروائیاں نہ ہونے کے برابر ہیں۔ بہاڑی میں دریائے ستلج سے ملحقہ علاقہ موزہ گاہی شاہ کے قریب حفاظتی بند ٹوٹ گیا۔ سیلاب سے زرعی رقبے پر کاشت فصلیں زیر آب آ گئیں۔ دیہاتوں کا زمینی رابطہ منقطع، متاثرین محفوظ مقامات پر منتقل۔ ضلع انتظامیہ نے متاثرین کے لیے ریلیف کیمپ قائم کر دیے۔ سندھ کے مختلف اضلاع میں وقفے سے بارش۔ حیدرآباد کے نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہو گیا۔ آزاد کشمیر کے مختلف علاقوں میں بھی بارش۔ آج سے 25 جولائی کے دوران پنجاب، خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے 18 اضلاع میں بارش کی پیش گوئی۔ پنجاب میں موسلادھار بارشوں سے کپاس، گنا اور چاول کی فصلوں کو شدید نقصان، کسان پریشان۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال کا کہنا ہے کہ NDMA صوبوں سے ڈیٹا لے رہی ہے، جہاں فصلیں متاثر ہوئیں وہاں کسانوں کی مدد کریں گے۔ ڈائریکٹر جنرل ایگریکلچر انفارمیشن پنجاب نے کہا جن اضلاع میں نقصان ہوا وہاں کسانوں کی مدد کریں گے۔ تبت میں چین کے میگا ڈیم کا سنگ بنیاد رکھنے پر بھارت میں کھلبلی مچ گئی۔ چین کے وزیر اعظم لی چیانگ نے یارلنگ سینپو ڈیم کا سنگ بنیاد رکھ دیا۔ ڈیم پر $167 ارب لاگت آئے گی۔ ڈیم 300 ارب کلو واٹ آور سالانہ بجلی پیدا کرے گا۔ دریائے یارلنگ سنگپور پر قائم یہ دنیا کی سب سے بڑی ہائیڈرو الیکٹرک تنصیب ہوگی۔ ڈاؤن سٹریم میں تبت سے پانی بھارت اور بنگلہ دیش جاتا ہے، جہاں اسے دریائے برہم پتر کہا جاتا ہے۔ بھارت اور بنگلہ دیش میں آبادی کو پانی کی قلت ہونے کا خدشہ ہے۔ پاکستانی دریاؤں کا پانی بطور ہتھیار استعمال کرنے والے بھارت کو خدشہ ہے کہ چین تبت پر زیر تعمیر۔ بلوچستان نیشنل پارٹی کے سربراہ سردار اختر مینگل کو بیرون ملک سفر سے روک دیا گیا۔ FIA نے کوئٹہ سے دبئی جانے والی نجی ایئر لائن کی پرواز سے آف لوڈ کر دیا۔ اختر مینگل کا کہنا ہے کہ امیگریشن اسٹاف نے انہیں آف لوڈ کرتے ہوئے بتایا کہ ان کا نام پروونشل نیشنل آئیڈینٹیفیکیشن لسٹ میں ہے۔ سابق وفاقی وزیر آغا حسن اور غلام نبی مری کی مذمت۔ کہا اختر مینگل کو بیرون ملک سفر سے روکنا غیر قانونی اور غیر آئینی ہے۔ اختر مینگل تاحال رکن قومی اسمبلی ہیں، ان کا استعفیٰ بھی منظور نہیں کیا گیا۔ سیکیورٹی فورسز کا 19 اور 20 جولائی کو بلوچستان کے ضلع قلات میں آپریشن۔ ISPR کے مطابق انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن فتنال ہندوستان کے دہشت گردوں کی موجودگی کی اطلاع پر کیا گیا۔ شدید فائرنگ کے تبادلے کے بعد 4 بھارتی حمایت یافتہ دہشت گرد ہلاک کر دیے گئے۔ دہشت گردوں سے اسلحہ، گولہ بارود اور دھماکہ خیز مواد بھی برآمد کیا گیا۔ 16 سے 20 جولائی مالاکنڈ میں سیکیورٹی فورسز، پولیس، لیوی، CTD ضلع انتظامیہ کے مشترکہ آپریشنز۔ کارروائی بھارتی ایجنسی کی دہشت گرد تنظیم فتنہ خارج کے دہشت گردوں کی موجودگی کی اطلاع پر کی گئی۔ 4 روزہ آپریشن میں سیکیورٹی فورسز نے انتہائی مہارت سے خوارج کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا۔ شدید فائرنگ کے تبادلے میں 9 خوارج ہلاک، 8 گرفتار کر لیے گئے۔ خوارج کے زیر استعمال 2 ٹھکانے بھی تباہ کر دیے گئے۔ دہشت گردوں سے بڑی تعداد میں اسلحہ، گولہ بارود اور دھماکہ خیز مواد برآمد۔ پاکستانیوں کا جمہوریت پر بھرپور اعتماد۔ 89% نے جمہوریت کو پاکستان کی ترقی اور استحکام کے لیے ضروری قرار دیا۔ انسٹیٹیوٹ فار پبلک اوپینین ریسرچ نے نیا سروے جاری کر دیا۔ البتہ سروے میں 54% موجودہ جمہوری نظام سے غیر مطمئن، جبکہ 43% مطمئن نظر آئے۔ اس سوال پر کہ پاکستان کے لیے کون سا نظام سب سے بہتر ہے، 65% نے جمہوری نظام کے حق میں رائے دی، 19% نے اسلامی نظام، جبکہ 10% نے فوج کی زیر قیادت نظام کو پاکستان کے لیے بہتر کہا۔ 1% نے ٹیکنوکریٹ نظام کی بھی حمایت کی۔ سروے میں 42% پاکستانیوں نے فوجی مداخلت کو پاکستان کے لیے نقصان دہ قرار دیا، البتہ 21% نے فوجی مداخلت کو سیاسی نظام کی مضبوطی کے لیے بہتر کہا۔
سوشل میڈیا ناقابل اعتبار، معاشرے کے لیے نقصان دہ ہے۔ خیبر پختونخوا کے 80% شہریوں نے سوشل میڈیا کو سینسر کرنے کی حمایت کر دی۔ 47% نے وفاقی حکومت کی کئی سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر پابندی کے فیصلے کو بھی درست قرار دیا۔ گیلپ پاکستان نے خیبر پختونخوا کے عوام کی آرا پر مبنی سروے جاری کر دیا۔ سروے میں 75% نے سوشل میڈیا کو معاشرے کے لیے نقصان دہ، جبکہ 75% نے ہی زندگیوں پر منفی اثرات ڈالنے والا کہا، جبکہ 74% سوشل میڈیا کو ناقابل اعتبار قرار دیتے نظر آئے۔ وزیر مملکت برائے کرپٹو کونسل بلال بن ثاقب کا ایل سلواڈور میں ہائیبرڈ توانائی پیدا کرنے کے یونٹ کا دورہ۔ 1 میگا واٹ سولر اور 4.9 میگا واٹ ہائیڈرو یکجا کر رہے ہیں۔ بلال بن ثاقب نے کہا کہ دورے کا مقصد ضائع ہونے والی بجلی کو بٹ کوائن مائننگ سے اقتصادی اثاثے میں تبدیل کرنے کا جائزہ لینا ہے۔ AI ڈیٹا سینٹرز کے ذریعے اضافی بجلی کو اقتصادی اثاثے میں تبدیل کرنے کا مطالعہ کرنا ہے۔ آمدن سے زائد اثاثے اور بدعنوانی پر سابق ناظم امتحانات حیدرآباد مسرور زئی اور تعلیمی بورڈ کے ڈائریکٹر IT اعجاز شیخ کے خلاف نیب نے تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ سیکریٹری یونیورسٹی اینڈ بورڈ نے چیئرمین تعلیمی بورڈ مسرور زئی اور اعجاز شیخ کا ریکارڈ تحویل میں لے کر 22 جولائی کو ذاتی حیثیت میں نیب آفس پیش ہو کر ریکارڈ پیش کرنے کی ہدایت کر دی۔ کراچی کے علاقے ڈیفنس کالا پل کے قریب تیز رفتار واٹر ٹینکر کی زد میں آ کر موٹر سائیکل پر سوار 2 بچے جاں بحق۔ بچوں کی عمریں 12 اور 14 سال تھیں۔ واقعے کے بعد مشتعل افراد نے واٹر ٹینکر کو آگ لگا دی۔ جاں بحق کزنز ایان اور توصیف کی نماز جنازہ کورنگی میں ادا کر دی گئی۔ اہل خانہ کے مطابق واقعے کے وقت موٹر سائیکل پر 3 کزن سوار تھے۔ 17 سال کا طیب زخمی ہوا۔ پولیس نے ٹینکر کو آگ لگانے کے الزام میں ایک شخص کو حراست میں لے لیا۔ مفروض ٹینکر ڈرائیور گرفتار۔ ڈرائیور کا کہنا ہے کہ موٹر سائیکل سوار بچے گر گئے تھے، بریک لگانے میں وقت لگا، اتنے میں ٹکر ہو گئی۔ کراچی کے علاقے ملیر ریڑھی کوٹ میں پلاٹ کے تنازع پر بہن نے بھائی کو قتل کر دیا۔ پولیس کے مطابق ملزمہ نے جائیداد تنازع پر بھائی کو ڈنڈے مار کر قتل کرنے کا اعتراف کر لیا۔ ملیر میمن کوٹ میں 2 برادریوں میں جھگڑا، فائرنگ، 3 افراد زخمی۔ پشاور میں PTI کے ممبر قومی اسمبلی کے حق میں کوہاٹ روڈ پر مظاہرے میں جرائم پیشہ ملزمان کی شرکت کا انکشاف۔ پولیس ریکارڈ کے مطابق SHO کے خلاف PTI MNA شاندانہ گلزار کے احتجاج میں جرائم پیشہ ملزمان شریک تھے۔ جرائم میں ملوث افراد کو بچانے کے لیے احتجاج کا سہارا لے رہے ہیں۔ شاندانہ گلزار کے الزامات کی تردید، کہا الزامات بے بنیاد اور جھوٹے ہیں، انہیں راضی نامے کے لیے مجبور کیا جا رہا ہے۔ گورنر سندھ کامران خان ڈسوری نے کہا ہے کہ آزادی کا جشن 1 اگست سے 14 اگست تک منائیں گے۔ MQM پاکستان کے نمائندے پورے سندھ میں چھوٹے بڑے پروگرامز کریں گے۔ 13 اگست کو 5 اسٹار چورنگی پر پروگرام ہوگا۔ گورنر ہاؤس سے 5 لاکھ جھنڈوں کا آرڈر دیا گیا ہے۔ بھارت کے 5 جہاز گرائے ہیں، اس لیے جذبہ بھی 5 گنا زیادہ ہے۔ غزہ میں اسرائیلی فوج کی وحشیانہ بمباری، مزید 115 فلسطینی شہید۔ غذائی قلت سے 1 ماہ کے 9 مولود سمیت 2 اور فلسطینی انتقال کر گئے۔ بھوک کی شدت سے شہید ہونے والوں کی تعداد 86 ہو گئی۔ ورلڈ فوڈ پروگرام کی رپورٹ کے مطابق غزہ میں ہر 3 میں سے 1 فلسطینی کئی روز بھوکا رہتا ہے۔ لاکھوں فلسطینی تباہ کن بھوک سے دوچار ہیں۔ پوپ لیو کا غزہ میں وحشیانہ جنگ بند کرنے کا مطالبہ۔ اٹلی سے امدادی جہاز غزہ کے لیے روانہ۔ مراکش میں غزہ کی حمایت میں بڑی ریلی، دارالحکومت رباط میں ہزاروں افراد نے اسرائیلی جارحیت کے خلاف احتجاجی مارچ کیا۔ فلسطینی پرچم لہراتے ہزاروں افراد کا غزہ سے اظہار یکجہتی۔ مظاہرین کا اسرائیلی محاصرہ ختم کر کے غزہ میں جنگ بندی اور امداد فراہم کرنے کا مطالبہ۔ مراکش حکومت سے اسرائیل سے تعلقات ختم کرنے کا مطالبہ۔ لندن کے رائل اوپرا ہاؤس میں اداکار نے اسٹیج پر فلسطین کا پرچم لہرا دیا۔ ڈرامے کے اختتام پر تالیوں کی گونج میں شائقین کی داد لیتے اداکاروں میں سے ایک نے فلسطین کا پرچم لہرایا۔ عملے نے پرچم لینے کی کوشش کی، لیکن اداکار پرچم لے کر کھڑا رہا اور شائقین کی تالیاں جاری رہیں۔ ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل۔
روسی صدر پوتن کی ایرانی سپریم لیڈر کے مشیر علی لاریجانی سے ملاقات۔ کرملن کے مطابق ملاقات میں مشرق وسطی کی کشیدہ صورتحال پر بات ہوئی۔ صدر پوتن اور علی لاریجانی نے ایران کے جوہری پروگرام سے متعلق مسائل پر تبادلہ خیال کیا۔ صدر پوتن نے ایرانی جوہری پروگرام سے متعلق مسائل کے سیاسی حل پر زور دیا۔ برطانوی وزیر داخلہ ایوٹ کوپر نے کہا ہے کہ بڑے پیمانے پر ہلاکتوں کی منصوبہ بندی کرنے والوں کو دہشت گردوں کی طرح سنجیدگی سے لیا جائے گا۔ کرمنل جسٹس سسٹم کو نئے اختیارات دیے جائیں گے۔ دہشت گردی کی منصوبہ بندی کرنے والوں کو بھی عمر قید کی سزا ہو سکے گی۔ شام کے شہر سویدا میں شامی فورسز بدو اور دروز قبائل کے درمیان جھڑپیں۔ کئی روز کی جھڑپوں میں ہلاکتوں کی تعداد 1120 ہو گئی۔ انڈونیشیا کے ساحل کے قریب مسافر بردار فیری میں خوفناک آگ لگ گئی۔ 5 افراد ہلاک، 284 افراد کو بچا لیا گیا۔ آگ لگنے پر مسافروں میں شدید خوف و ہراس۔ کئی مسافروں نے جان بچانے کے لیے سمندر میں چھلانگ لگا دی۔ آگ لگنے کی وجہ معلوم نہ ہو سکی۔ ویتنام میں طوفان اور تیز ہواؤں سے سیاحوں کی کشتی الٹ گئی۔ کشتی الٹنے سے 38 افراد ہلاک، 5 لاپتہ، 10 کو ریسکیو کر لیا گیا۔ کشتی میں 48 مسافر اور عملے کے 5 ارکان سوار تھے۔ تمام افراد ویتنامی ہیں۔ بھارتی ٹیم شاہد آفریدی سے ڈر گئی، بہانے بنا کر میدان چھوڑ گئی۔ ورلڈ چیمپئن شپ آف لیجنڈز کرکٹ کے میچ سے بھاگ گئی۔ پاکستان کا سامنا کرنے سے گھبرا گئی۔ 5 بھارتی کھلاڑیوں نے شاہد آفریدی کی موجودگی میں میچ کھیلنے سے انکار کر دیا۔ کھیل کو سیاست کی نظر کر دیا۔ کرکٹ کے شائقین کا وقت ضائع کرا دیا۔ بھارتی کھلاڑیوں کی ہٹ دھرمی نے میچ منسوخ کرا دیا۔ ایجباسٹن اسٹیڈیم آنے والوں کو ٹکٹ کے پیسے واپس مل جائیں گے۔ دوسری جانب معروف کرکٹ ویب سائٹ کا کہنا ہے کہ بھارتی کھلاڑیوں کا موقف ہے کہ پاک بھارت موجودہ صورتحال کی وجہ سے پاکستان سے میچ نہیں کھیل سکتے۔ کیا برطانیہ آنے سے پہلے بھارتی کھلاڑیوں کو پاکستان سے میچ کا علم نہیں تھا؟ شائقین کرکٹ نے سوال اٹھا دیا، بھارتی کھلاڑیوں کو آئینہ دکھا دیا۔ ایشین انڈر 16 والی بال چیمپئن شپ جیتنے والی قومی ٹیم وطن واپس پہنچ گئی۔ لاہور ایئرپورٹ پر کھلاڑیوں کا شاندار استقبال۔ تھائی لینڈ میں ہونے والی ایشین انڈر 16 چیمپئن شپ میں پاکستان کی ٹیم ناقابل شکست رہی۔ پاکستان اسپورٹس بورڈ کی جانب سے 82 لاکھ روپے کیش ایوارڈ دینے کا اعلان۔ ڈی جی اسپورٹس پنجاب نے کہا، والی بال ٹیم پر فخر ہے، قومی ہیروز کے اعزاز میں تقریب کا انعقاد بھی کیا جائے گا۔ انگلینڈ میں موجود پاکستان شاہینز کے کھلاڑیوں نے ٹریننگ سیشن میں حصہ لیا۔ کھلاڑیوں نے کوچز کی نگرانی میں بیٹنگ، بولنگ اور فیلڈنگ کی مشقیں کی۔ پاکستان شاہینز 3 ون ڈے میچز اور 2 ٹیم روزہ میچز کی سیریز کھیلیں گے۔ سیریز کا آغاز 22 جولائی سے ون ڈے میچ سے ہوگا۔ انٹرنیشنل کرکٹ کونسل کا سالانہ اجلاس کئی اہم فیصلوں، تجاویز اور مشاورت کے بعد سنگاپور میں ختم۔ اگلے 3 سرکل میں بھی انگلینڈ ہی ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ کے فائنلز کی میزبانی کرے گا۔ بے دخل افغان ویمن کرکٹرز کو ویمن ورلڈ کپ اور T20 ورلڈ کپ میں شمولیت کے لیے سپورٹ مہیا کرنے کا عزم۔ یو ایس اے کرکٹ کو انتظامی ریفارمز اور شفاف الیکشنز کے لیے 3 ماہ کی مدت دے دی گئی۔ ہرارے میں جاری T20 ٹرائی نیشن سیریز کے چوتھے میچ میں جنوبی افریقہ نے زمبابوے کو 7 وکٹ سے مات دے دی۔ میچ میں پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے زمبابوے نے 6 وکٹ پر 144 رنز بنائے۔ برائن بینٹ نے 61 رنز کی اننگز کھیلی۔ جواب میں جنوبی افریقہ نے ہدف 18ویں اوور میں حاصل کر لیا۔ پلیئر آف دی میچ روبن ہرمن نے 63 اور وینڈر ڈیوسن نے 52 رنز سکور کیے۔ ایونٹ کے میچز جیو سپر سے براہ راست نشر کیے جا رہے ہیں۔